تازہ ہیں ابھی یاد میں اے ساقی گلفام، وہ عکس رخ یار سے لہکے ہوئے ایام، وہ پھول سی کھلتی ہوئی دیدار کی ساتھ، وہ دل سا دھڑکتا ہوا امید کا ہنگام، امید کہ لو جاگا غمِ دل کا نصیبہ، لو شوق کی ترسی ہوئی شب ہو گئی آخر، لو ڈوب گئے درد کے بے خواب ستارے، اب چمکے گا بے صبر نگاہوں کا مقدر، اور اس بام سے نکلے گا تیرے حسن کا خورشید، اس کنج سے پھوٹے گی کرن رنگ حنا کی، اور اس در سے بہے گا تیری رفتار کا سیماب، اس راہ پہ پھولے گی شفق تیری قبا کی، پھر دیکھے ہیں وہ ہجر کے تپتے ہوئے دن بھی، جب فکر دل و جام فغاں بھول گئی ہے، ہر شب وہ سیاہ بوجھ کے دل بیٹھ گیا ہے، اور ہر صبح کی لو تیر سی سینے میں لگی ہے، اور تنہائی میں کیا کیا نہ تجھے یاد کیا ہے، تنہائی میں کیا کیا نہ تجھے یاد کیا ہے، کیا کیا نہ دل زار نے ڈھونڈی ہیں پناہیں، آنکھوں سے لگایا ہے کبھی دست صبا کو، اور ڈالی ہیں کبھی گردن مہتاب میں باہیں، چاہا ہے اسی رنگ میں لیلائے وطن کو، تڑپا ہے اسی طور سے دل اس کی لگن میں، ڈونڈی ہے یوں ہی شوق نے آسائش منزل، رخسار کے خم میں کبھی کاکل کی شکن میں، اس جان جہاں کو بھی یوں ہی قلب و نظر نے ہنس ہنس کے صدا دی، کبھی رو رو کے پکارا، پورے کیے سب حرف تمنا کے تقاضے، ہر درد کو جیالا، ہر ایک غم